दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आठवां कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती राय से मस्तिज़ करें। इंतहाई माजरत कि मैं काफ़ी अरसे के बाद काफ़ी अर्सा गैर हाजिर रहा। वजह उसकी कुछ पर्सनल ज़ाती और कुछ बिज़नेस रिलेटेड मसरूफियत थी, इसलिए मैं अपने व्यूज़ ऑनलाइन आकर आपके साथ में शेयर नहीं कर सका। तो काफ़ी चीज़ें जो है ना, ये तकरीबन कुछ हफ्तों से ये काफ़ी चीज़ें जो है ना, ये पाकिस्तान में ये डेवलपमेंट काफ़ी हुई है नई हुकूमत बनने के बाद। एक तो खैर वो इमरान खान नियाज़ी का जो लॉन्ग मार्च था, जो बुरी तरह फ्लॉप हो चुका, क्योंकि वो एक तो लॉन्ग मार्च नहीं था, शॉर्ट मार्च था, और दूसरा जिस तरह उनकी तैयारी थी तो वो ज़ाहिर है कि वो पुरतशद्दुद था। और जिसका इमरान खान नियाज़ी ने एक्सेप्ट भी किया है अपने मोहित पीरज़ादा को हालिया इंटरव्यू में उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि हमारे लोगों के पास जो है ना, ये वो मसल्ह हमारे लोग थे। तो अगर मैं अपने लॉन्ग मार्च को, या जो भी खैर लॉन्ग मार्च तो उसको कहना नहीं चाहिए, तो वो जो कॉल ऑफ किया था वो डी चौक पहुँचने से पहले पहले उसकी हदूद पर पहुँच कर ही उन्होंने जो जो यू टर्न लिया, वापस चले गए। और इस चीज़ का ना ख्याल करते हुए कि उनके चाहने वाले उधर काफ़ी देर से उनके लिए मुंतज़र थे, मगर उन्होंने वहाँ जाना भी मुनासिब नहीं समझा। और उसका अपनी कॉल ऑफ करके 6 दिन का अल्टीमेटम देकर वहाँ से वो रफू चक्कर हो गए। तो वजह उन्होंने ये बयान की थी कि उनके लोग मुसल्लह थे, अफवाज पाकिस्तान उधर आ चुकी थी रेड जोन के अंदर मौजूद तमाम जो है ना अहम इमारतों की हिफाजत के लिए। तो वो कन्फ्रंटेशन से वो कह रहे थे कि जो उन्होंने प्ली ली कि मैं उससे भाग रहा था, क्योंकि वहाँ पर गोली चलनी थी, क्योंकि हमारे लोग मुसल्लह थे। और उसकी वजह से जो है ना, अगर वो आगे बढ़ते, ज़ाहिर है कि फोर्सेस का रिएक्शन होता। उनकी रियासती जो रियासत के अंडर काम करने वाली जो फोर्सेस हैं, उनका फ़र्ज़ है कि वो रियासत की अमलाक की हिफाजत करें, और जो उन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करें, जैसा कि उन्होंने पीटीवी पर 2014 में किया। तो उसका वो रिएक्शन आता दोनों तरफ से आता। तो ज़ाहिर है कि जो इमरान खान नियाज़ी ने जैसे बोला था कि खूनी लॉन्ग मार्च होगा, शेख रशीद ने भी ये बोला था, तो ज़ाहिर है कि ये इस तरह की सूरत हो जाती। खैर ये उन्होंने प्ली ली। तो ये कहते हैं कि उज़्र गुनाह अज़ बदतर गुनाह, के गुनाह से ज़्यादा जो है ना, वो जो उसका उज़र पेश किया जाए वो उससे ज़्यादा जो है ना वो लीथल होता है। तो ये बात इमरान खान नियाज़ी पर जो है ना, ये पूरी उतरती है। कल उन्होंने ये मोहित पीरज़ादा के साथ इंटरव्यू में ये उन्होंने बोला कि हमारे लोग मुसल्लह थे, तो तसादम से बचने के लिए मैंने वो धरने की कॉल वापस ली, तो मैं वहाँ से वापस चला गया। और 6 दिन का उन्होंने अल्टीमेटम दिया था कि 6 दिन के अंदर हुकूमत इलेक्शन अनाउंस करे, नहीं तो मैं दोबारा आऊँगा। खैर 6 दिन भी गुजर गए, तो गिदड़ दुबकी के बब्कियों पर कान धरता है। और नशेई की बातों पर अगर कि बंदा यकीन करता है, तो फिर उसकी अकल पर ही मातम किया जा सकता है। तो आज जब उन्होंने ये फ्लो में उन्होंने इंटरव्यू दे दिया मोहित पीरज़ादा के साथ, तो जब उनकी पार्टी के अंदर उनकी जूत प्रीत हुई इमरान खान नियाज़ी की कि आपने ये क्या किया। हम ऑलरेडी जो है ना, ये पॉलिटिकली हम एक साइड लाइन पर लगे हुए हैं। आपकी हिटलरिज्म की वजह से, आपकी डिक्टेटरशिप की वजह से पार्टी इस वक्त खुदे लाइन लगी हुई है बेसिकली। तो वो उसकी उन्होंने ये सफाई ये पेश की कि हमारे साथ के जो फोर्सेस थी वो मसल्ला थी, तो वो जो है ना वो उनकी तरफ से ख़तरा था कि वो आपस में क्रॉस फायरिंग वगैरह होकर ये हम लोग मान की सूरत हाल ना होती। क्रॉस फायरिंग किसके साथ, अफवाज पाकिस्तान के साथ या रेंजर्स वगैरह के साथ जो उधर तयन थी। तो ये कहकर ये प्ली लेकर इमरान खान नियाज़ी ने अपने आप को एक तो और जो है ना उनकी अकल पर मातम करने को दिल चाहता है। यूथ ये करे ना करे, मगर बस ये तो पाकिस्तानी और सियासत के तालिब इल्म, मैं तो उस पर मातम करूँगा। क्योंकि अगर ये उनकी बात, ये दूसरा जो उन्होंने ये स्टैंड लिया है कि केपीके की फोर्सेस, तो उनकी तरफ से ख़तरा था कि वो जो है ना वो रिएक्ट करती या एक्ट करती। खैर ये तो बाद में डिसाइड होता, अगर खुदा ना करे कि ऐसा इंसिडेंट ये हो जाता। तो वो एक पाकिस्तान का एक सूबा वफाक का हिस्सा होता है। तो केपी के हुकूमत जिसकी भी हो, वो वफाक का हिस्सा है, स्टेट ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा है।
تو اسٹیٹ کے انڈر آنے والی فورسز جو پولیس فورسز مظاہرہ کے ہوتی ہیں، تو کیا وہ ریاست کی فورسز کے ساتھ وہ نبردآزما ہوں گی، تو ان کے ساتھ وہ لڑیں گی؟ کیا کے پی کے پاکستان کا حصہ ہے، کوئی علیحدہ کوئی اسٹیٹ نہیں؟ تو یہ آپ نے اس کے اوپر یہ پلی لے کر بھی جو اس کے صفائی دے کر آپ نے مزید دلدل میں پھنسایا ہے، اور یقیناً یہ اس کے اوپر پاکستان کی سپریم کورٹ، جنہوں نے آپ کو ایک بلینکٹ فراہم کیا تھا، حالانکہ رانا ثناء اللہ نے اور اس کے اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ کے بینچ کو انہوں نے یہ عرض کی تھی کہ ہمارے پاس رپورٹ ہے کہ یہ اسلحہ جمع کر رہے ہیں، یہ تصادم ہوگا، خونی تصادم ہوگا، تو اس سے بچنے کے لیے ہم نے یہ کنٹینر وغیرہ لگایا، پکڑ دکڑ ہم نے شروع کیا جن لوگوں پر شک ہے کہ یہ اس میں ملوث ہو سکتے ہیں امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے میں، تو ان کی پکڑ دکڑ کی، مگر آفرین ہے سپریم کورٹ پر کہ انہوں نے ریاستی اداروں کو ایک طرف رکھ کر، ایجنسیوں کی رپورٹ کو ایک طرف رکھ کر عمران خان نیازی کو کور اپ دیا، اور ایک ہی حکم سے وہ سارے کنٹینر وغیرہ راستے بلاک بھی کھلوائے، اور جو سیاسی قیدی جن کو ہم کہہ سکتے ہیں، تو جو پکڑ دکڑ ہوئی تھی ان کو بھی انہوں نے رہائی کا حکم دیا۔ تو ابھی یہ سپریم کورٹ کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ عمران خان نیازی کے بیانات کی روشنی میں کیا وہ ایک اسٹیٹمنٹ ان کا رجسٹرار یا کوئی اور ذمہ دار یا ان کا ترجمان کوئی اسٹیٹمنٹ ایشو کرے گا کہ یہ ہم سے غلط فیصلہ ہوا ہے، تو ان کو یہ اسٹیپ فارورڈ کرنا چاہیے، یہ زیادہ دور کی بات نہیں ہے، یہ ابھی حالیہ دنوں کی بات ہے، تو ان کو اس کے اوپر جو ہے نا مذمت کرنی چاہیے اور شرمندگی کا اظہار کرنا چاہیے، پوری قوم سے معافی مانگنی چاہیے سپریم کورٹ کا ان کے غلط فیصلے کی وجہ سے، جتنی بھی یہ اسلام آباد میں خیر کنٹرول تو چیزیں ہو گئی تھی اسلام آباد یا وہ ان کے راستے میں، تو مگر یہ ہے کہ پھر بھی جو بھی جو ہے نا انڈیسنٹ انسیڈنٹ ہوا ہے، تو اس کے اوپر سپریم کورٹ کو بھی تھوڑا سا سوچنا چاہیے اور شرمندگی کا اظہار کرنے کے لیے یہ اسٹیٹمنٹ ایشو کرنی چاہیے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ ہم تو شروع سے اس بات پر ہمارا یقین ہے اور ان کے طریقہ کار سے، عمران خان نیازی کی پارٹی سے، کہ یہ ایک فاسسٹ جماعت ہے، اور اس وقت یہ ملیٹنٹ پولیٹیکل ونگ کا روپ جو ہے نا یہ دھار رہی ہے، جس طرح یہ محمود خان ابھی اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ اگر کوئی آئندہ فیوچر میں اگر عمران خان نے دھرنے کی کال دی تو میں ادھر سے کے پی کے سے میں فورسز لے کر جاؤں گا اس دھرنے کے اندر، تاکہ ہم اگر آنسو گیس کی شیلنگ ہوتی ہے یا اس طرح کی کوئی چیزیں ہوتی ہیں تو ہم ان کا تاکہ مقابلہ کر سکیں۔ تو انتہائی شرمندگی اور غلط سوچ کی حامل یہ جماعت ہے۔ میری تمام اپنے یوتھی فرینڈ سے گزارش ہے کہ خدا را خود پاکستان کے لیے سوچئے، یہ اس طرح کے عمران خان نیازی کی جو ہے نا یہ ڈھونگ اور اس طرح کی اس کے تماشوں کا حصہ نہ بنے، وہ جو کرنا چاہتا ہے پاکستان کے ساتھ اس کا حصہ نہ بنے۔ تو اب آتے ہیں یہ پنجاب کی طرف، یا دوسری جو چیزیں جو ہے نا آئین کی فتح، کیونکہ یہ آئین کی ہمیشہ جو ہے نا یہ فتح ہوتی ہے اسمبلی کے اندر۔ پہلے دن بھی آصف علی زرداری نے، بلاول بھٹو نے عمران خان نیازی کو یہ دعوت دی تھی کہ آپ اسمبلی نہ چھوڑیں، آپ اسمبلی میں آئیں اور اسمبلی میں آ کر آپ ایک تگڑی اپوزیشن کا رول پلے کریں۔ تو گو کہ تحریک انصاف کے منتخب نمائندگان اس بات کے حق میں تھے کہ ہمیں اسمبلی کا فلور نہیں چھوڑنا چاہیے، تو مگر عمران خان نیازی کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے انہوں نے مشترکہ استعفے دیے۔ اب اسپیکر نے ان کو بلایا ہے تو ان کو لالے پڑے ہوئے ہیں کہ ہم نے جا کر تصدیق نہیں کرنی، اور اسپیکر کو، خیر یہ اسپیکر کا حق ہے، جو آئین اس کی آئین کے اندر حدود و قیود ہے، تو یقیناً وہ ان کی تصدیق کرے گا، مگر کچھ لوگوں کے کلیئر کٹ استعفے ہیں جنہوں نے متعدد بار میڈیا پر بھی آ کر اسمبلی کے فلور پر جنہوں نے اپنے استعفوں کا اعلان کیا، تو ان کے استعفے کے لیے اسپیکر کو ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے، ان کے استعفے فوری طور پر منظور کر کر الیکشن کمیشن کو ڈی نوٹیفیکیشن کے لیے ریکویسٹ کرنی چاہیے، جن کے اندر پہلا استعفیٰ عمران خان نیازی کا ہے جو پارٹی کا ہیڈ ہے، اور اس کے بعد شاہ محمود قریشی کا ہے، فواد چودھری کا ہے، شیریں مزاری ہے، اسد کیسر ہے، اور یہ قاسم سوری ہے۔ تو اس طرح ان کے تقریباً کوئی 8-10 استعفے جو ہے نا یہ کل ملا کر یہ بنتے ہیں۔
جنہوں نے اسمبلی کے فلور کے اندر کھڑے ہو کر یہ استعفے دیے تھے، تو اسی کو وہ پلی بنا کر ان کو ڈی نوٹیفائی کریں تاکہ ان کو یہ سبق حاصل ہو، اور باقی بندے جو ہے نا یہ اپنی اسٹریٹجی اس طرح سے بنائیں، کیونکہ عمران خان نیازی نے اپنے بندوں کو منع کیا ہے کہ آپ نے تصدیق کرنے کے لیے نہیں جانا، کیونکہ یہ ونڈو اوپن رکھنا چاہتے ہیں اسمبلی میں، یہ واپسی کے لیے وہ سوچ رہے ہیں۔ اسپیکر کو تھوڑی سی اسٹریٹجی چینج کرنی چاہیے، راجہ پرویز اشرف کو اتحادیوں کے ساتھ مشاورت کر کے کہ وہ یہ چانس کرے کہ اگر آپ کوئی بھی ممبر آف اسمبلی اسپیکر کو آ کر یہ ایک ڈیڈ لائن دے دے، تو اگر اس ڈیڈ لائن تک، چاہے وہ گروپ ڈیڈ لائن دے یا ان جنرل جو ہے نا یہ ڈیڈ لائن دے کہ اس ڈیٹ تک اگر آپ اپنے استعفوں کی تردید نہیں کرتے، ٹھیک ہے، میں لفظ تردید استعمال کروں کہ اگر آپ آ کر اسپیکر کو یہ تردید نہیں کرتے کہ آپ کا استعفیٰ جبری جو ہے نا دلوایا گیا ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ استعفیٰ نہیں دینا چاہتے تھے، آپ اس کی تصدیق کریں، استعفوں کی تردید کریں، تو اگر آپ تردید آ کر نہیں کرتے تو آپ کے استعفے کنسیڈر ہوں گے، ٹھیک ہے، تو اس کے یہ اگر یہ فارمولہ اپنائیں گے تو یہ حکومت کے لیے بھی کام آسان ہو جائے گا، اور گروپنگ جو ہے نا جو اس طرح انہوں نے تصدیق کری ہے، گروپنگ بنائی ہے، بڑی اچھی اسٹریٹجی ہے، اس طرح ان کو ضمنی الیکشن بھی کروانے میں آسانی ہوگی، تو یہ اسٹریٹجی اپنا کر وہ آگے چل سکتے ہیں۔ تو اگین ایک بار پھر جو ہے نا آئین کی اور پارلیمنٹ کی فتح ہے، اگر تحریک انصاف اس لائن پر سوچ رہی ہے کہ اس کو اسمبلی کے اندر واپس جانا چاہیے، اور پنجاب کے اندر بھی جو صدر پاکستان نے اور سرفراز چیمہ نے جو یا پرویز لائی نے جو گند مچایا ہوا تھا، آئین کے ساتھ جو کھلواڑ کر رہے تھے، تو ایک بار پھر آئین کی فتح ہوئی ہے، آلدو کہ دیر آئے درست آئے، مگر اس دیر آیت کا کیا فائدہ کہ 11 آور کہ جب یکم کو جو ہے نا یہ وزیر اعظم کی بھیجی ہوئی سمری جو ہے نا یہ مؤثر ہو جانی تھی، تو ایک دن پہلے جو ہے نا وہ 1 یا 2 دن پہلے صدر نے بڑا جو ہے نا وہ اپنے آپ کو آئین کا جو ہے نا یہ بڑا محافظ سمجھ کر، آئین کا قدردان سمجھ کر، آئین کی عزت کرنے والا سمجھ کر، اور حکومت پر یہ بڑا احسان کیا، اسٹیٹ پر بڑا احسان کیا ہے کہ انہوں نے وہ سمری منظور کر دیا ہے گورنر کی، نئے گورنر کی، پہلے والے کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے، سرفراز چیمہ کو اور ملیک الرحمان کو گورنر جو ہے نا انہوں نے وہ نامزد کر دیا ہے۔ تو یہ کام صدر محترم یہ کام پہلے بھی کر سکتے تھے، مگر مقصد صرف یہ تھا کہ پاکستان کو ایک تو 25 تاریخ جب آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے گورنمنٹ کے مذاکرات چل رہے تھے اس کو سبوتاج کرنا بھی، اور اس کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ ڈالنا بھی، تو یہ ڈیٹ بھی یقیناً جو ہے نا یہ صدر کے ذہن میں ہوگی، اگر یہ پہلے کر دیتا تو ہو سکتا ہے کہ آج صورتحال تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ جو مذاکرات جو تقریباً بے نتیجہ رہے ہیں، تو وہ ہو سکتا ہے کہ یہ ان کی یہ ایک سکسیسفل میٹنگ ہوتی ہے، اگر یہ صدر یہ پہلے ڈیسیجن کر دیتا عمران خان نیازی 25 مئی کو یہ پکھنڈ نہ کرتا جو اس نے پکھنڈ کیا ہے، تو اگر یہ نہ کرتا تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان اس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے نا وہ کامیاب ڈیل کر لیتا، حال دو کہ اس وقت آئی ایم یہ کچھ چارہ نہیں ہے، کڑوی کولی نکلنی پڑتی ہے، مگر یہ ہے کہ حکومت کو آئی ایم ایف کی ڈیل سے جتنا بھی جلدی ہو سکے نکلنا چاہیے۔ تو ابھی یہ تقریباً بہرحال جس طرح یہ ٹائم گزر رہا ہے، جو سیاسی گیم یقیناً جو ہے نا یہ پی ٹی آئی کے ہاتھ سے جو ہے نا کھسک رہی ہے، عمران خان نیازی جو انقلاب کا دائی ہے، تو یہ تقریباً جو ہے نا یہ 20 تاریخ سے یہ بنی گالہ کو چھوڑ کر کے پی کے کی اپنے آپ کو وہ محفوظ کمینگا سمجھ کر ادھر بیٹھا ہوا ہے، اور اگر یہ گورنمنٹ، یہ مجھے خدشہ ہے کہ اگر یہ گورنمنٹ وہ کے پی کے اندر جو ہے نا یہ اس کی گورنمنٹ اپنا ساری چیزیں یہ سیٹ کر لیتی ہے، اور یہ کے پی کے اندر سے اگر اس کی گرفتاری کا کوئی انتظام ہو جاتا ہے، تو مجھے یہ کبھی امکان ہے کہ عمران خان نیازی براستہ افغانستان یہ ملک سے یہ فرار ہو جائے گا، یہ برطانیہ چلا جائے گا، یہ یہاں پر نہیں رکے گا، کیونکہ عمران خان کو ایک تو گرفتاری کا ڈر ہے، کیونکہ جیل کاٹنا، انقلاب کے نعرے لگانا تو بڑا آسان ہے، مگر جیل کاٹنا اور جیل کی
पाबंदियाँ जो उसकी पाबंदियाँ होती है, पाबंदी तो पाबंदी होती है ना, जेल चाहे पिंजरा सोने का भी हो तो पिंजरा ही होता है, चाहे जितनी मर्जी उसके अंदर सहूलतें हों। तो ये जेल काटना कोई इतना आसान काम नहीं। और उससे भी जो कठिन काम इमरान खान न्याजी के लिए है, एक तो वहाँ पर उसका शौक मुराद सईद वो पूरा नहीं होगा, और दूसरा इमरान खान के जो कोकेन है वो सप्लाई उधर नहीं होगी। तो ये तीन चीज़ें, एक जेल और एक शौक मुराद सईद और दूसरा कोकेन का जो उसका जो नशे की लत है, तो वो उसकी लत पूरी नहीं होगी। तो ये चीज़ें इमरान खान न्याजी को गिरफ्तारी से जो है ना ये डरा रही हैं, भगा रही है। तो बुज़दिल आदमी कभी भी इनकलाब नहीं लेकर आते इमरान। इनकलाब वो लोग लेकर आते हैं जो पहली गोली अपने सीने पर जो है ना, जिनको खाने की तमन्ना होती है, जो गोली का खौफ नहीं बल्कि गोली को अपनी आंखों के सामने रक्स करता हुआ देखकर उसके उसकी तरफ बढ़ते हैं, वो लोग इनकलाब लेकर आते हैं। ये ट्विटर और सोशल मीडिया के ये इनकलाबी हैं, ये यहीं पर इनकलाब बर्पा कर सकते हैं। जैसे ये लॉन्ग मार्च के लिए भी इमरान खान जो जो भी मुतवक्का लॉन्ग मार्च इमरान ने अपने जेहन में बनाकर बैठा हुआ है, आल्दो कि ये होगा नहीं, तो वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहा है कि सुप्रीम कोर्ट उसको फिर जो है ना ये ब्लैंकेट देगी अपने हाथों पर, उठाकर वो लेकर जाएगी इस्लामाबाद के, जाओ मेरा बच्चा, जाओ जो आपने करना है करो, जो तोड़ना है जो तोड़ो, जिस तरह आपने खेल खेलना है खेलो, आप तमाम खेल के असूल भी आप खुद ही मुतय्यन करो, और आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं। मगर अदालत उज़्मा को भी पूरी दुनिया जो है ना ये वाच कर रही है। आपको एक ज़िम्मेदार इंस्टीट्यूशन का आपने रोल अदा करना है, और किसी भी सूरत में इमरान खान न्याजी के लिए आपने सॉफ्ट कॉर्नर नहीं रखना। फॉरेन फंडिंग केस है, उसके ऊपर भी आपको फौरी तौर पर ये फैसला करना चाहिए। 8 साल बहुत होते हैं किसी केस के लिए, और इसमें भी कोई शक नहीं ये मिलिटेंट जमात है। तो इस मिलिटेंट जमात के ऊपर भी और इमरान खान के ऊपर भी मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में सियासत करने पर पाबंदी लगनी चाहिए, क्योंकि जिस तरह उनके नज़रियात हैं, जिस तरह उनके करीबी लोगों के नज़रियात हैं, जिस तरह वो पाकिस्तान के अंदर वो खून की होली खेलना चाहते हैं, तो ये ना सिर्फ सियासतदानों की बल्कि ये रियासती इदारों की भी ज़िम्मेदारी है कि इसके लिए वो आगे बढ़कर वो काम करें और रियासत के हाथ मजबूत करें। एक मजबूत और मुस्तहकम पाकिस्तान जिसमें जमहूरी कल्चर हो, पार्लिमानी निज़ाम जो है ना वो परवान चढ़े, अदारे अपनी हदूद में रहकर, अपनी डोमेन में रहकर अच्छी मिसालें सेट करें, वो पाकिस्तान मेरा भी पाकिस्तान है। वो पाकिस्तान कायद अज़म के ख्वाबों की तकमील का पाकिस्तान है, वो कायद अज़म अल्लामा इकबाल के ख्वाबों की तकमील का पाकिस्तान है। उस पाकिस्तान के लिए शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जान दी, उस पाकिस्तान के लिए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जान दी, उस पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों के लोगों ने अपनी जान के नजराने ना सिर्फ पेश किए बल्कि क़ैदोबंद की सोबतें भी बर्दाश्त की। हर तबका फ़िक्र ने जो पाकिस्तान को जमहूरी बुनियादों पर आइनी आइनी तौर पर मजबूत देखना चाहता है, पार्लिमानी निज़ाम को मजबूत देखना चाहता है। इसी में पाकिस्तान की तरक्की है, इसी के अंदर हमारी सारी फलाह है। हम अगर पाकिस्तान की ये चीज़ें अपना एक ज़ाब्ता अखलाक सेट कर लेंगे तो हम अपने अपने पॉलिटिकल डोमेन के साथ हम पाकिस्तान के अंदर जो है ना बड़े अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सकते हैं, और पाकिस्तान दीगर अक़वाम आलम में एक अपना बुलंद मकाम दोबारा हासिल कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मेरा वीलॉग वॉच करने के लिए, और इंशाल्लाह अगले वीलॉग के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होगा। इफ्तिखार मिर्ज़ा, 8वां कैनेडा।